ہم جب کہتے ہیں کہ ہم دونوں طرف کے بندوقوں کے درمیان پسے ہوئے ہیں, ہمیں ان بندوقوں سے نجات دی جائے, ہمارے مسئلے کا حل جو ہے بات چیت کے ذریعے ہو, ہم قصوروار, ہم اینٹی نیشنل, ہم پاکستانی, لیکن جب سعودی عربیہ کے ساتھ یہ بات ہو تو یہ بڑی نیشنل بات ہے. افسوس کہ پروپیگنڈا, اور وہ جو انگریزی میں کہاوت ہے گیو دا ڈاگ اے بیڈ نیم اینڈ کل اٹ, ہمیں اس کا شکار کیا جا رہا ہے. بار بار یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کشمیر کے لوگوں پہ بھروسہ نہیں کیا جا سکتا, اعتماد نہیں کیا جا سکتا, اور اسی بات کا نتیجہ ہے کہ آج کتنے سارے ہمارے بچوں کا مستقبل جو ہے وہ آج خطرے میں ہے. میں آخر میں گورنر صاحب سے ایک گزارش کرنا چاہوں گا کہ جن بچوں نے مجبوراً اپنی تعلیم چھوڑ کے وہ واپس گھر آ گئے ہیں ان کا خیال رکھا جانا چاہیے. جب تک کہ ہم اس طرح کے حالات دوبارہ تیار نہ کر سکے جن میں ہم ان بچوں کو واپس جانے پہ بات کرنے کے لیے تیار کر سکیں, تب تک کے لیے ان کا یہاں کوئی ارینجمنٹ رکھنا ہوگا, چاہے وہ ہمارے کالجز میں, چاہے وہ ہماری یونیورسٹی میں, چاہے جس بھی طریقے سے پرائیویٹ کالجز میں, جہاں پہ بھی. ان بچوں کی تعلیم ضائع نہیں ہونی چاہیے, ان کا سال ضائع نہیں ہونا چاہیے. ہم اقتدار میں ہوتے تو ابھی تک ہم نے اس طرح کا کوئی آرڈر نکالا ہوتا؟ جس جلدی میں گورنر صاحب آج راتوں رات ہر کسی کی سیکیورٹی جو ہے وہ وڈرا کر لیں, اگر اسی قلم کا استعمال کر کے ان بچوں کے مستقبل کو گورنر صاحب انشور کریں, ان کو ٹیمپریریلی فی الحال کالجز, یونیورسٹیز, پرائیویٹ کالجز میں جگہ دی جائے, اور باقی ریاستوں سے اور خاص کر مرکز کی حکومت سے تال میل بنا کے نئے سرے سے ہم وہ حالات تیار کریں جا کے ہم اپنے بچوں کو, بچیوں کو دوبارہ تیار کر سکے واپس جانے پہ. تب تک ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ ہم ان کے لیے تعلیم کا نظام جو ہے یہاں پہ فراہم کریں. شروع میں مجھے اتنا ہی کہنا تھا, اب میں آپ کے سوالوں کا جواب دے دوں. آپ کو کیا لگتا ہے ایلینیشن نہیں ہوگی؟ ایلینیشن تو بڑھے گی اس سے. جو لوگ باقی ملک میں یا تو پڑھائی حاصل کر رہے تھے یا کچھ عزت کی روزی روٹی کما رہے تھے, ان کو جب دھکیل کے باہر نکالا گیا, جب ہوٹلوں میں یہاں بورڈ لگائے کہ نہیں جناب ہم اور کسی کو کمرہ دیں گے لیکن کشمیری کو نہیں دیں گے, جب ٹریول ایجنٹ کے مالک اب ایک دوسرے کو واٹس ایپ اور فیس بک پہ پوسٹ لکھ رہے ہیں کہ دیکھیں جناب ہم اب کشمیر کو نہیں بیچیں گے, ہمارے پاس جو بھی آئے گا کشمیر جانے کے لیے ہم ان کو ہماچل اور اتراکھنڈ اور ان باقی ریاستوں میں بھیجیں گے لیکن ہم کشمیر نہیں بھیجیں گے, تو اس سے ایلینیشن تو بڑھے گی ہی. یہ جو نوجوان آج اپنی تعلیم چھوڑ کے آئے ہیں, کل کو خدا نہ خواستہ, خدا نہ خواستہ ان نوجوانوں میں سے کوئی سڑک پہ اترا ہاتھ میں پتھر لے کے, اس کے لیے آپ اور میں قصوروار ہوں گے یا وہ لوگ قصوروار ہوں گے جنہوں نے ان نوجوانوں کو اس طرح دھکیلا؟ ان کو دھکیلا جا رہا ہے مین اسٹریم سے باہر, اور اس کے لیے ہم قصوروار نہیں ہیں, وہ لوگ قصوروار ہیں جو اس ان چیزوں کو کر کے ایک اس کا سیاسی فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں.